बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो हम ये क़िससुन नबिय्यीन के अंदर चल रहे हैं। इंशाअल्लाह आज जो हम पढ़ेंगे जो लेसन और उससे बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे इंशाअल्लाह, बहुत सारे अल्फाज सीखेंगे और बहुत सारे जुमले बनाना सीखेंगे, बहुत सारी बातें सीखेंगे आज के लेसन से इंशाअल्लाह। ये जो लेसन है इसका नाम है अमामल मलिकी। आज का जो लेसन है उसका नाम है अमामल मलिकी, बादशाह के सामने। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और बादशाह का जो है एक सामना होता है, तो वहाँ पर देखिए इस सबक में बताया जा रहा है कि क्या होने वाला है वहाँ पर। अमामा हमने पढ़ा हुआ है, अमामा का मतलब आगे, बुक 1 बुक 2 के अंदर पढ़ा हुआ है। अमामल मस्जिदी खल्फल मस्जिदी, तो अमामल मलिकी, मलिक का मतलब बादशाह, और मलक कहेंगे तो फरिश्ते को कहते हैं। मलिक और मलक, मलिक बादशाह, मलक फरिश्ता। तो हम जब आगे बढ़ेंगे तो इंशाल्लाह इस लफ्ज़ को पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अभी सिर्फ जो मुख्तसर में समझ लेते हैं और एंड के अंदर जो है ना सारे अल्फाज को हम एनालाइज करेंगे इंशाल्लाह। तो हम अपने दर्स की तरफ चलते हैं। देखिएगा, अमामल मलिकी, बादशाह के सामने। मैं पढ़ता हूँ, तर्जुमा करता हूँ, गौर से सुनिए और जो है ना एक मरतबा आप भी जो है ना इसको जैसा लिखा हुआ है और जैसे मैं पढ़ रहा हूँ स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा इस पेज का और सारे पेजेस का, और उसके बाद जो है ना अपने नोटबुक में लिखने की आदत डालिए, ताकि जो है ना हमें लिखना भी आए। देख देख कर लिखना आता है हमें, कोई भी चीज़ सेम देख देख कर लिखिए उसको, ताकि आपको अरबी लिखना आ जाए अच्छे से। इसी तरह बोल कर लिखिए, पढ़ कर लिखिए, ताकि हमें जो है ना बोलना भी आए, उसको पढ़ना भी आए। और साथ में तर्जुमा भी कीजिए, जैसे कि मैं पढ़ूंगा और तर्जुमा करूंगा सेम स्टाइल में आप जो है ना इमिटेट कीजिएगा बाद में, ताकि आपको जो है ना अच्छी तरह याद हो जाए चीज़ें। कान फिल मदीनति मलिकुन, कान फिल मदीनति मलिकुन कबीरुन जिद्दन व ज़ालिमुन जिद्दन। कान फिल मदीनति मलिकुन, शहर में एक बादशाह था, शहर में एक बादशाह हुआ करता था। कबीरुन जिद्दन, वो बहुत बड़ा था, वो बादशाह बहुत बड़ा था, है ना। तो कान फिल मदीनति मलिकुन कबीरुन जिद्दन, शहर के अंदर एक बहुत बड़ा बादशाह हुआ करता था। वह ज़ालिमुन जिद्दन, और वो बहुत जालिम था। ज़ालिमुन जिद्दन, जिद्दन यानी बहुत, ज़ालिमुन जिद्दन। वकान अन्नासु यसजुदून लिल मलिकी, वकान अन्नासु यसजुदून लिल मलिकी, और लोग जो है ना सजदा किया करते थे बादशाह को। लोग जो है ना बादशाह को सजदा किया करते थे उस जमाने में। अल्लाह ताला का जो है ना वो ज़िल्ले इलाही समझते थे, और इस तरह का माहौल बना के रखा था बादशाहों ने पुराने जमाने में। ये तो इस्लाम आया तो उसने तोड़ा बुत परस्ती को और ये इंसान परस्ती को। तो वकान अन्नासु यसजुदून लिल मलिकी, और लोग सजदा किया करते थे। देखिएगा काना जो है ना, हम जो है ना इंशाल्लाह लेसन के एंड में समझेंगे इसको। तो काना जब इस्तेमाल होता है मुजारे के साथ में जो है ना माजी जो है ना पास्ट कंटिन्यूअस का मीनिंग देता है। सजदा करते थे, है ना। कानन नासु यसजुदून, यसजुदू देखिए मुदारे है, यसजुदू यसजुदून ये मुदारे है। लेकिन जब काना जब मुदारे पर दाखिल होता है तो मुदारे को माजी में कन्वर्ट कर देता है। बुक 2 के अंदर हमने पढ़ा है लम के बारे में यही बात, कि लम जो है ना मुदारे पे दाखिल होता है या मुदारे के साथ इस्तेमाल होता है लम, तो मुदारे को माजी में जो है ना कन्वर्ट कर देता है धड़ से। इतना पावरफुल है ये। तो काना की लाइन में अगर मुदारे खड़ा होता है तो काना उसका कान पकड़ के उसको पीछे कर देता है, माजी में कर देता है उसको। इतना स्ट्रांग है काना। और लम भी ऐसे ही स्ट्रांग है। लम की लाइन में अगर आगे जो है ना मुफेले मुदारे खड़ा होता है ना आकर, तो फौरन लम जो है ना उसका कान पकड़ के उसको पीछे कर देता है, माजी में ढकेल देता है उसको। तो हम कहते हैं लम अधहब, अधहबु मैं जाता हूं, अधहबु मैं जाता हूं। और लम अधहब मैं नहीं गया, तो देखिए लम आ गया ना मुदारे पे, तो मैं नहीं गया। तो ये देखिएगा, तो वकान अन्नासु यसजुदून लिल मलिकी, वकान अन्नासु यसजुदून लिल मलिकी, और लोग सजदा किया करते थे बादशाह को, बादशाह के सामने। वसमिअल मलिकु अन्न इब्राहीम यसजुदु लिल्लाहि वला यसजुदु लिअहदिन। वसमिअल मलिकु, समिअ इस्म मौसूल, वसमिअल मलिकु, बादशाह ने ये बात सुनी। क्या सुना उसने? कि अन्न इब्राहीम यसजुदु लिल्लाहि, कि इब्राहिम अल्लाह को सजदा करता है। इब्राहिम अल्लाह के सामने सजदा करता है, अपनी पेशानी अल्लाह के सामने झुकाता है, बादशाह के सामने नहीं जाता है झुकने के लिए वो। वला यसजुदु लिअहदिन, और वो किसी को सजदा नहीं करता है इब्राहिम। तो जब बादशाह ने ये बात सुनी, वो समिअल मलिकु
अन्न इब्राहीम यसजुदु लिल्लाहि वला यसजुदु लिअहदिन, और बादशाह ने ये बात सुनी कि इब्राहिम अल्लाह को सजदा करता है और किसी को भी सजदा नहीं करता। तो अब क्या हुआ जब उसने ये बात सुनी? तो फग़ज़िबल मलिकु, तो बादशाह भड़क उठा। ग़ज़िबा या ग़ज़ब का मतलब होता है गुस्सा होना, गजब उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं लफ्ज़ ग़ैज़ो गजब। और हमने ये बुक 2 बुक 1 में भी सारे अल्फाज पढ़े हुए हैं, अना गज़बान अल मुदर्रिसु गज़बान, इंशाल्लाह लेसन के एंड में पढ़ेंगे इसको हम सारा कुछ। फग़ज़िबल मलिकु, फग़ज़िबल मलिकु, बादशाह गुस्सा हो गया, बादशाह जो है ना भड़क उठा। वो तलबा इब्राहिम, और उसने इब्राहिम को बुला भेजा। फिर तलबा यतलबु का मतलब होता है तलब करना, बुलाना किसी को, है ना। तो वह तलबा इब्राहिम, उसने इब्राहिम को तलब कर लिया, फिर बुला लिया कि अल्लाह जरा बुलाओ उसको, जरा कैसे झुकता नहीं है वो देखता हूं मैं। और फिर जलील हुआ आखिर में। वजा इब्राहिम, वजा इब्राहिम, इब्राहिम जो है ना वहां पर उसके दरबार में पहुंचे। जा यजीओ का मतलब होता है आना, अता याती का मतलब भी होता है आना। बुक 2 के अंदर ये सारे अल्फाज पढ़े हुए हमने। जा यजीओ का मतलब होता है आना, और अता याती का मतलब भी होता है आना। वजा इब्राहिम, और इब्राहिम आए वहां पर, यानी पहुंचे उसके दरबार में। वकाना इब्राहिम ला यखाफु अहदन इल्लल्लाह, वकाना इब्राहिम ला यखाफु, इब्राहिम नहीं डरते थे। देखिएगा मैंने आपको अभी बताया हुआ है कि काना जो है ना मुदारे के साथ जब आता है तो माजी का माना देता है, पास्ट कंटिन्यूअस है ना, माजी इस्तिमरारी का माना देता है, पास्ट कंटिन्यूअस। मैं जाया करता था, मैं नहीं जाया करता था, मैं खेलता था, मैं नहीं खेला करता था, मैं डरता था, मैं नहीं डरता था, इब्राहिम डरते थे, इब्राहिम नहीं डरते थे। तो देखिएगा काना जब मुदारे के साथ आता है तो माजी का माना देता है। वकाना इब्राहिम ला यखाफु अहदन इल्लल्लाह, और इब्राहिम नहीं डरते थे। देखिए पास्ट कंटिन्यूअस माजी इस्तिमरारी, इब्राहिम नहीं। और सिर्फ काना को अगर हटा देंगे ना, हम काना को हटा देंगे तो मुदारे में चला जाएगा सीधा ये। फिर तो काना का कान छोड़ देंगे तो फट से जो है ना भागकर वो मुदारे में पहुंच जाता है, तो जैसे कान छूटा उसका। तो अगर हम काना को छोड़ देंगे, हम कहेंगे कि इब्राहिम ला यखाफु, तो हम तर्जुमा करेंगे इब्राहिम नहीं डरते हैं, इब्राहिम नहीं डरता है। खालिद नहीं डरता है, खालिदुन ला यखाफु, खालिद नहीं डरता है। कहेंगे कि खालिद किसी से नहीं डरता है, तो कहेंगे खालिदुन ला यखाफु अहदन। ये देखिए हमारा अच्छा सा जुमला बन गया यहाँ पर। कहेंगे कि मैं किसी से नहीं डरता हूं, अना ला अखाफु, अब यखाफु नहीं कहेंगे, अखाफु कहेंगे अपने बारे में। तो अगर आपको कहना होगा मैं किसी से नहीं डरता हूं, तो हम कहेंगे अना ला अखाफु अहदन, अना ला अखाफु अहदन। तो बहरहाल तो लेकिन जब जो है ना ये काना आ जाता है तो फट से जो है ना ये मुदारे जो है ना माजी की तरफ चला जाता है। तो वकाना इब्राहिम ला यखाफु अहदन इल्लल्लाह, इब्राहिम नहीं डरा करते थे, नहीं डरते थे, नहीं डर रहे थे। ये सब जो है ना मादी इस्तिमरारी का माना देता है। मैं खेलता था, मैं खेला करता था, मैं खेल रहा था, ये सारे तर्जुमा होते। कहेंगे कि भाई कुन तो अलअबु, मैं खेलता था या मैं खेल रहा था, दोनों तर्जुमे करेंगे, है ना। आई यूज्ड टू प्ले या आई वॉज प्लेइंग, दोनों तर्जुमे बनेंगे। काना जब मुदारे के साथ होगा तो उसमें दोनों मफहूम जो है ना अदा होते हैं। इस बात को अच्छी तरह नोटबुक में लिख लीजिएगा। जो काना मुदारे के साथ इस्तेमाल होता है तो माजी इस्तिमरारी यानी पास्ट कंटिन्यूअस में चेंज कर देता है वो पूरे सेंटेंस को। तो वकाना इब्राहिम ला यखाफु अहदन इल्लल्लाह, इल्लल्लाह। क़ाल अल मलिकु, तो बादशाह ने कहा जब इब्राहिम पहुंचे उसके दरबार में, तो क़ाल अल मलिकु, बादशाह ने कहा मर रब्बुका या इब्राहिम, मर, अब ऐसा नहीं पढ़ेंगे मन रब्बुका, ऐसा नहीं, ये नून की आवाज को हल्का कर देंगे, मीम हल्का क्या कर देंगे, इसको मीम को उठा के रा में मिला देंगे, है ना। मर रब्बो का, मन रब्बो का नहीं पढ़िएगा। कुरान के अंदर भी ऐसी पढ़ा जाएगा। जब आप कुरान पढ़ेंगे तो नून के बाद जो है ना जब रा आएगा तो नून की आवाज खत्म कर देंगे, तो हम मर रब्बो का पढ़ेंगे। मर रब्बो का या इब्राहिम, व इब्राहिम तुम्हारा रब कौन है। तो क़ाल इब्राहिम रब्बी अल्लाह, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब्बी अल्लाह, मेरा रब तो अल्लाह है, मेरा रब अल्लाह है। तो अब क्या होता है आगे, क़ाल अल मलिकु, बादशाह ने कहा, बादशाह ने कहा, क्या कहा, मनिल्लाहु या इब्राहिम। देखो कितना एरोगेंट था वो, कितना घमंडी था। मनिल्लाहु या इब्राहिम, इब्राहिम अल्लाह कौन है भाई, अल्लाह की चिड़िया का नाम है, नऊजुबिल्लाह नऊजुबिल्लाह नऊजुबिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। उसको नहीं पता था कि अल्लाह कौन है, पता था उसको, एरोगेंस था उसके अंदर, घमंड था, और अल्लाह ने उसके घमंड को बाद में तोड़ दिया फिर, अल्हम्दुलिल्लाह। तो क़ाल अल मलिकु,
اللہ کے سامنے کسی کا گھمنڈ نہیں چلتا ہے، لہذا گھمنڈ نہیں کرے انسان۔ قال الملک، بادشاہ نے کہا، من اللہ یا ابراہیم، اے ابراہیم اللہ کون ہے بھائی، اللہ کون ہے؟ قال ابراہیم، تو اللہ ابراہیم علیہ السلام بھڑکے نہیں۔ دیکھیے گا جب ہم آرگومنٹ کرتے ہیں نا نان مسلم کے ساتھ میں، یا جب ہم دین کے بارے میں دعوت کا کام کریں تو بھڑکنا نہیں ہے ہمیں جو ہے نا اپنے ریزن کو یوز کرنا ہے نا، منطق کو یوز کرنا ہے، لاجک کو یوز کرنا ہے، اور جو ہے نا بالکل جو ہے نا ہمیں سنجیدہ رہنا ہے۔ جو ہے نا جس کے پاس دلیل نہیں ہو تو بھڑکتا ہے، اور جس کے پاس دلیل ہوتی ہے وہ بھڑکتا نہیں ہے، وہ جو ہے نا کہیں نہ دوسرے انداز میں جو ہے نا بات کرتا ہے پھر۔ تو بہرحال جو انسان حق پر ہوتا ہے وہ بھڑکتا نہیں کبھی بھی۔ تو قال ابراہیم، ابراہیم نے فرمایا، ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اب اللہ کا تعارف کروایا اس سے کہ الذی یحیی و یمیت، الذی یحیی و یمیت۔ دیکھیے کتنی یعنی اتنی اسٹرانگ دلیل دینے کے بعد بھی اس نے مانا نہیں تھا، تو اس کے بعد کیا ہوا اس کا حشر دیکھتے ہیں ہم آگے۔ تو قال ابراہیم، ابراہیم نے فرمایا کہ الذی یعنی اللہ الذی، اللہ لفظ اللہ جو ہے نا ڈراپ کر دیا گیا، ضرورت نہیں اس کو مینشن کرنے کی، یہاں پر آلریڈی انڈرسٹوڈ ہے۔ تو فرمایا کہ الذی یحیی و یمیت، اللہ وہ ہے جو کہ موت دیتا، جو کہ زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے۔ یعنی اتنا بڑا تعارف تو کسی کا نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ فینومینن جو ہے نا روزانہ ہم دیکھتے ہیں، ہر روز انسان زندہ پیدا ہو رہے دنیا میں، اور ہر روز جو ہے نا دنیا سے انسان جا رہا ہے۔ تو یہ جو ہے نا پردے کے پیچھے جو چل رہا ہے کام، کسی کو پتہ نہیں ہے انسان کہاں سے آ رہا ہے، کسی کو پتہ نہیں کہ انسان کہاں جا رہا ہے۔ تو دنیا میں انسان آ رہا ہے اور دنیا سے انسان جا رہا ہے، تو اتنا بڑا جو ہے نا یہ ظاہرہ جو ہے نا، یہ فینومینن، یہ کیسا ہو رہا ہے؟ تو یہ اتنا بڑا تعارف ہے اللہ کا کہ اس کے بعد جو ہے نا اس نے جھک جانا چاہیے تھا، لیکن ایروگنٹ تھا نا وہ تو فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام فرمایا کہ الذی یحیی و یمیت، جو کہ زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے۔ تو اب یہ دیکھیے گا کیا ہوا آگے۔ قال الملک، بادشاہ نے کہا، انا احیی و امیت، انا احیی و امیت، میں بھی زندگی دیتا ہوں اور میں بھی موت دیتا ہوں۔ دیکھیے گا بے وقوف کو، انا احیی و امیت، میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں۔ دیکھیے گا اس کے بعد اس نے عجیب سی حرکت کی، وَدَعَ الْمَلِكُ رَجُلًا وَقَتَلَهُ، اب اس نے اپنا جو ہے نا ڈیمو دیا اس نے کہ میں زندگی اور موت کیسے دیتا ہوں۔ تو اس نے ڈیمو کیسے دیا؟ وَدَعَ الْمَلِكُ رَجُلًا، دعا یدعو کا مطلب ہوتا ہے بلانا، یہ جو ہے نا بک 2 میں ہم نے یہ لفظ پڑھا ہوا۔ دعا یدعو کا مطلب ہوتا ہے دعا کرنا بھی ہے نا، اور دعا یدعو کا مطلب ہوتا ہے بلانا بھی۔ یہ جو ہے نا لیسن کے اینڈ میں ہم پڑھیں گے اس لفظ کو اچھی طرح، مثالوں کے ذریعے سے واضح کریں گے۔ وَدَعَ الْمَلِكُ رَجُلًا، اور بادشاہ نے بلایا ایک آدمی کو، وَقَتَلَهُ، اور اس کو قتل کروا دیا۔ وَدَعَ الْمَلِكُ رَجُلًا وَقَتَلَهُ، بادشاہ نے ایک آدمی کو بلایا اور اس کو قتل کروا دیا۔ وَدَعَا رَجُلًا آخَرَ وَتَرَكَهُ، اور اس نے بلایا، وَدَعَا رَجُلًا آخَرَ، اور اس نے بلایا ایک دوسرے آدمی کو۔ آخر کا مطلب دوسرا، آخر اور آخر، آخر کا مطلب اخیر میں، اور آخر کا مطلب another one۔ تو وَدَعَا رَجُلًا آخَرَ، اس نے ایک دوسرے آدمی کو بلایا، وَتَرَكَهُ، اور اس نے اس کو جو ہے نا معاف کر دیا، چھوڑ دیا۔ ترک یترک کا مطلب ہوتا ہے چھوڑ دینا، اس کو چھوڑ دیا، کہا کہ جاؤ بھائی میں نے معاف کیا۔ یہ دیکھیے گا بے وقوف۔ تو وقال، اور اس نے کہا، انا احیی و امیت، دیکھو میرا ڈیمو دیکھا نا تم نے، میں بھی زندگی دیتا ہوں اور میں بھی موت دیتا ہوں۔ انا احیی و امیت، میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں، لہذا تم میرے سامنے سجدہ کرو۔ تو اس نے کہا کہ انا احیی و امیت، قتلت رجلا وترکت رجلا، قتلت رجلا، میں نے ایک آدمی کو جو ہے نا موت دے دی، میں نے ایک آدمی کو قتل کر دیا، وترکت رجلا، اور ایک آدمی کو جو ہے نا میں نے چھوڑ دیا، زندگی دے دی گویا۔ تو دیکھو موت اور زندگی تو میرے ہاتھ میں بھی ہے، تو لیکن زندگی اور موت دینے کا وہ جو ہے نا وہ سمجھ رہا تھا ابراہیم علیہ السلام کیا فرما رہے، وہ سمجھ چکا تھا، لیکن ذرا وہ چاہتا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کو لاجواب کر دے، لیکن لاجواب وہ خود ہو جاتا ہے۔ دیکھتے آگے کیا ہوتا ہے۔ وَكَانَ الْمَلِكُ بَلِيدًا جِدًّا، وَكَانَ الْمَلِكُ بَلِيدًا جِدًّا، بلید کا مطلب بدھو کہتے کہ نا، بدھو، ڈل، بے وقوف، اسٹوپڈ۔ تو وَكَانَ الْمَلِكُ بَلِيدًا جِدًّا، بادشاہ بہت ہی بدھو اور بے وقوف تھا، اسٹوپڈ تھا۔ وَكَذَلِكَ كُلُّ مُشْرِكٍ، کذالک کا مطلب ایسا ہی ہوا کرتا ہے، کل مشرکن، ہر مشرک، جو بھی انسان شرک کرتا ہے وہ بدھو ہوتا ہے، اس کی عقل ہی کام نہیں کرتی۔ بڑے بڑے ڈاکٹر اور انجینئر بن جاتے ہیں لوگ، اور جو ہے نا جب عبادت و پرستش کا معاملہ آتا ہے تو اس پتھر کے سامنے سجدہ کرتے ہیں۔ یہ جو ہے نا ہر مشرک کا یہی حال ہے، اور مسلمانوں کے اندر بھی اللہ رب العالمین سارے مسلمانوں کو سمجھ دے۔ ہمارے مسلم بھائیوں کے اندر بھی بہت سارے مسلم بھائی ایسے ہیں
کہ بڑے بڑے ڈاکٹر ہیں ماشاءاللہ اور بڑے بڑے انجینئر ہیں ماشاءاللہ، لیکن جب انہیں جو ہے نا اولاد کی ضرورت پڑتی ہے، جب کاروبار و تجارت کی ضرورت پڑتی ہے، جب مسائل کو حل کرنا ہوتا ہے، جب تنگ آ جاتے ہیں، تو انہیں یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ اللہ کے سامنے سجدہ کرنا چاہیے اور اللہ کے سامنے گڑ گڑانا چاہیے. وہ جو ہے نا چادر اور بکرے لے کر کہاں کہاں جاتے پتہ نہیں. تو انسان کی عقل جو ہے نا وہاں پر جو ہے نا کام نہیں کرتی ہے. تو فرمایا کہ وَكَذَلِكَ كُلُّ مُشْرِكٍ، ایسا ہی ہوتا ہے ہر مشرک، یعنی ہر مشرک جو ہے نا بے عقل ہو جاتا ہے جب اس وقت جو ہے نا اس کا دماغ کام نہیں کرتا ہے پھر. تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے نا ہمارے رب کو پہچاننے کی ہمیں جو ہے نا توفیق دے، اور ہمیں اپنے رب کو پہچاننے کی ہمارے اندر صلاحیت اللہ تعالیٰ ہم سب سارے مسلمان بھائیوں کو اللہ تعالیٰ دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. تو دیکھتے ہیں ہم آگے کیا ہوتا ہے. وَأَرَادَ إِبْرَاهِيمُ أَن يَفْهَمَ الْمَلِكُ وَأَرَادَ إِبْرَاهِيمُ، ارادہ یرید کا مطلب ہوتا ہے چاہنا. کہیں گے کہ انا اريد ان اذهب، میں جانا چاہتا ہوں. اراد ابراہیم ان يفهم الملك، اور ابراہیم چاہتے تھے کہ بادشاہ سمجھ لے. فہمہ یفہمو کا مطلب ہوتا ہے سمجھنا، یہ لفظ پڑھا ہم نے بک 2 میں. ارادہ یرید بھی پڑھا ہم نے. وَأَرَادَ إِبْرَاهِيمُ أَن يَفْهَمَ الْمَلِكُ وَيَفْهَمَ قَوْمُهُ، ابراہیم چاہتے تھے، ابراہیم علیہ السلام چاہتے تھے، کیا چاہتے تھے؟ أَن يَفْهَمَ الْمَلِكُ، کہ بادشاہ سمجھ لے بات کو، کہ بادشاہ اچھی طرح سمجھ لے بات کو. وَيَفْهَمَ قَوْمُهُ، اور ان کی قوم اور بادشاہ کی قوم بھی سمجھ لے. تو بادشاہ بھی سمجھ لے اور بادشاہ کی قوم بھی سمجھ لے. کیا سمجھ لے؟ کہ بات کو سمجھ لے، انہیں توحید سمجھ میں آ جائے، اللہ کی پہچان ہو جائے انہیں صحیح. تو پھر انہوں نے ایک دوسری دلیل دی تاکہ جو ہے نا اس کو بات اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. فقال ابراہیم للملک، تو اب ابراہیم علیہ السلام یہ چاہتے تھے کہ بادشاہ کو سمجھ میں آ جائے، اور سامنے لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے نا بہت سارے اس کے دربار میں، تو چاہتے تھے کہ وہ لوگ بھی سمجھ لے بات کو. تو حضرت ابراہیم نے دوسری دلیل دی. تو ہمیں دعوت کے کام میں جو ہے نا حکمت سے کام لینا چاہیے. اگر ایک بندہ سمجھتا نہیں ہے ایک دلیل کو، تو دوسری سے اور بھی جو ہے نا ایسی دلیل دے جو کہ زیادہ جو ہے نا اس کو سمجھ میں آ جائے. تو فقال ابراہیم للملک، فقال ابراہیم للملک، تو اب ابراہیم نے بادشاہ سے پھر فرمایا، کیا فرمایا؟ اب دوسری دلیل دی. فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، یہ بریکٹ کے اندر جو ہے نا یہ قرآن کی آیت ہے. یہ تو ابراہیم علیہ السلام فرمایا کہ فإن، اس کا ذکر قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بڑا تفصیلی ذکر کیا ابراہیم علیہ السلام کا جو مکالمہ ہوا تھا اس کے ساتھ میں. تو فإن اللہ یأتی، عطا یأتی کا مطلب ہوتا ہے آنا، ابھی بتایا تھا میں نے اوپر آپ کو، عطا یأتی آنا. لیکن عطا یأتی جب با پریپوزیشن کے ساتھ چلتا ہے، با پریپوزیشن آتا ہے اس کے ساتھ، تو لانا کا معنی دے دیتا ہے، ٹو برنگ ہوتا ہے، ٹو کم نہیں ہوتا ہے. تو عطا یأتی ٹو کم، با کے ساتھ میں ٹو برنگ، با کے ساتھ میں ٹو برنگ ہے نا. تو فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق، تو اللہ سورج کو لاتا ہے. فإن اللہ یأتی بالشمس من المشرق، ابراہیم علیہ السلام نے دلیل دی کہ اچھا تو پھر ٹھیک ہے، تو یہ بتاؤ مجھے کہ اللہ جو ہے نا مشرق کو، اللہ تعالیٰ سورج کو نکالتا ہے مشرق سے، اللہ لاتا ہے سورج کو مشرق سے. فأت بها من المغرب، فا کا مطلب تو، فأت ایتی کا مطلب آؤ، اور ایت بے کا مطلب لاؤ. فأت بها یعنی ہا کی ضمیر جو ہے نا ادھر شمس کی طرف جا رہی ہے. ہم نے اس سے پہلے بتایا تھا کہ لفظ شمس مؤنث ہے عربک میں، جیسے کہ لفظ نارون مؤنث ہے عربی میں، تو مؤنث سمائی کہتے ہیں ان کو ہم. مؤنث کی کوئی علامت نہیں ان کے اندر، لیکن سماء، ارض، شمس، یہ سارے لفظ جو ہے نا مؤنث ہے عربک میں. فأت بها یعنی الشمس، فأت بالشمس یعنی، تو فأت بها من المغرب، تو تم لے کر آؤ سورج کو مغرب سے. تو اللہ نکالتا ہے سورج کو مشرق سے، تم نکالو اس کو مغرب سے. فتحیر الملک، تو بادشاہ جو ہے نا حواس باختہ ہو گئے. تحیرہ کا لفظ ہم نے اس سے پہلے پڑھا ہوا آلریڈی، حیرت زدہ ہو جانا ہے نا. he was astonished، he was astonished، he was left speechless، اس معنی میں آتا ہے یہ. فتحیر الملک وسکت، سکت یسکتوں کا مطلب ہوتا ہے خاموش ہو جانا، اور تحیر یتحیر، تحیر حیرت زدہ ہو جانا، لاجواب ہو جانا، حواس باختہ ہو جانا. فتحیر الملک وسکت، تو بادشاہ کیا ہو گیا پھر جو ہے نا لاجواب، پھر حواس باختہ ہو گیا اور خاموش ہو گیا. وخجل الملک وما وجد جوابا، خجل یخجل کا مطلب ہوتا ہے شرمندہ، اس لفظ کو ہم بعد میں پڑھیں گے آگے. وخجل الملک، بادشاہ شرمندہ ہو گیا. وما وجد جوابا، اور اس کو کوئی جواب نہیں بن پڑا. وجد یجد کا مطلب ہوتا ہے پانا ہے نا، اس لفظ کو میں آگے سمجھیں گے اچھی طرح. وما وجد جوابا، اور اس کو کوئی جواب نہیں ملا، یعنی اس سے کوئی جواب نہیں بن پڑا. تمرین نمبر 1، سب سے پہلے جو ہے نا اس تمرین کے سوالات
हैं कुछ, आप इन सवालात को अच्छी तरह सुनिएगा और ट्राई कीजिएगा कि इन सवालात का स्क्रीन कैप्चर करके आप अपने नोटबुक में लिख लें और इनके जवाबात अपने मन से, अपने माइंड से देने की कोशिश करें। और गूगल नहीं कीजिएगा जवाब को कैसे भी, गूगल करने से वैसे इसके जवाब मिलना नहीं है आपको, तो चाहे गलत ही हो आप अपने माइंड से लिखने की कोशिश जरूर कीजिएगा। लिखना अगर आप नहीं करेंगे, लिखने की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपको लिखना भी नहीं आएगा और अरबी बोलना भी नहीं आएगा और अरबी लिखना भी नहीं। आप गलत सलत जैसा भी आता है आप पूरा का पूरा गलत लिखें, नो प्रॉब्लम, आप लिखिए तो सही, आप लिखिए इंशाल्लाह, और एक टाइम आएगा कि आप अच्छे लिखने वाले बन जाएंगे। मैंने ऐसे ही सीखा है, मुझे जो कुछ भी अरबी आती है मैंने ऐसा ही सीखा हुआ है। मैं पढ़ता रहा, लिखता रहा और अल्लाह ताला ने जो है ना मेरी मेहनत को ज़ाया नहीं फरमाया और आज मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस काबिल हूँ कि आप लोगों को समझा पाता हूँ, जो भी है थोड़ा मोड़ा जो भी है मैं आज समझा पाता हूँ आप लोगों को। तो इंशाल्लाह जो है ना आप भी समझेंगे, इंशाल्लाह एक दिन आएगा कि अल्लाह ताला जो है ना किसी की मेहनत को ज़ाया नहीं फरमाते, आप यकीन रखिएगा इस बात पर। मन कान फिल मदीनती, पहला सवाल ये कि मन कान फिल मदीनती, शहर में कौन था? तो शहर में कौन था? बादशाह था। आप जवाब दीजिएगा शहर में बादशाह था। अच्छा, दूसरा नंबर सवाल नंबर 2 है मन कान यसजुदु लिल मलिकी, बादशाह के सामने सजदा कौन करता था? मन कान यसजुदु लिल मलिकी, बादशाह को सजदा कौन करता था? तो कौन करता था? बादशाह को सजदा लोग करते थे। तो इसका जवाब लिखिएगा अरबी में, बादशाह के सामने लोग सजदा करते थे। नंबर 3 का सवाल है अकान इब्राहिम अलैहिस्सलाम यसजुदु अहदन गैरल्लाहि, क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम सजदा किया करते थे किसी को अल्लाह के अलावा? क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह को छोड़कर किसी को सजदा करते थे? तो आप जवाब लिखिएगा नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के अलावा किसी को नहीं सजदा करते थे। अरबी में लिखिए इसको। लेकिन नंबर 4 का सवाल है लिमाज़ा गदिबल मलिकू, लिमाज़ा गदिबल मलिकू, बादशाह क्यों भड़क उठा, बादशाह क्यों गुस्सा हुआ? तो बादशाह क्यों गुस्सा हुआ? क्योंकि उसको कोई जवाब नहीं बन पड़ा ना। तो आप उसका जवाब जो भी है वो लिखिएगा अपने माइंड से, फिर देखिएगा डिस्क्रिप्शन में मैंने इसके सारे जवाब डाल दिए मैं, तो उसको देख लीजिएगा। तो आप लिखिएगा कि क्योंकि उसको कोई जवाब नहीं बन पड़ा इसलिए। उसके बाद नंबर 5 का सवाल माज़ा सअलल मलिकू इब्राहिम अलैहिस्सलाम, बादशाह ने क्या सवाल किया इब्राहिम से? बादशाह ने क्या पूछा था इब्राहिम अलैहिस्सलाम को? इब्राहिम अलैहिस्सलाम से उसने क्या पूछा था? तो उसने पूछा था कि अभी तुम्हारा रब कौन है, ऐसा पूछा था उसने। तो आप लिखिएगा अरबी में कि बादशाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पूछा था कि तुम्हारा रब कौन है, अरबी में लिखिए उसको। नंबर 6 का सवाल है हमारा अकाना इब्राहिम अलैहिस्सलाम यखाफुल मलिका, क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम डरते थे बादशाह से? तो आप जवाब दीजिएगा नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बादशाह से नहीं डरते थे। अरबी में लिखिएगा कि नहीं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम बादशाह से नहीं डरते थे। और आपको पता है कि नहीं डरते थे तो ये पास्ट कंटिन्यूअस काना के साथ इस्तेमाल होता है, मुदारे, काना और मुदारे, काना प्लस मुदारे पास्ट कंटिन्यूअस में चला जाता है ये। नंबर आखिरी सवाल है हमारा माज़ा फ़अलल मलिकू हिनमा लम यजिद जवाबन, माज़ा फ़अलल मलिकू, बादशाह ने क्या किया? हिनमा, जिस वक्त, लम यजिद जवाबन, उसको कोई जवाब नहीं बन पड़ा, जब उसको कोई जवाब नहीं मिला तो उसने क्या किया? तो उसको जब जवाब नहीं मिला तो क्या हुआ था? वो जो है ना हैरत ज़दा हो गया था, हवास बाख्ता हो गया था और जो है ना वो शर्मिंदा हो गया था और खामोश हो गया था। तो आप लिखिएगा कि बादशाह को जवाब नहीं मिला कोई, तो वो जो है ना वो खामोश हो गया और शर्मिंदा हो गया। 2 जुमले लिखिएगा, वो खामोश हो गया और शर्मिंदा हो गया। तो खामोश के लिए लफ्ज है सकता यस्कुतु और शर्मिंदा के लिए लफ्ज है खजला यखजलु, है ना। तो आप लिखिएगा कि बादशाह खामोश हो गया और शर्मिंदा हो गया, इतना सा जवाब लिखिएगा। आगे देखते हैं हम तमरीन नंबर 2 तर्जमिल जुमल आतियत इलल अरबिया, नीचे जो जुमले उनका अरबी में तर्जुमा कीजिएगा। तो नंबर 1 का जुमला है इब्राहिम अलैहिस्सलाम किसी से नहीं डरते थे, इसका तर्जुमा कीजिएगा अरबी में इब्राहिम अलैहिस्सलाम किसी से नहीं डरते थे। अब ये दे दीजिएगा जितने पास्ट कंटिन्यूअस से डरते थे, नहीं डरते थे, सजदा करते थे, नहीं सजदा करते थे, परस्तिश करते थे, नहीं परस्तिश करते थे, ये सारा पास्ट कंटिन्यूअस माजी इस्तिमरारी, इसमें काना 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 मुजारे के साथ में, लेकिन है ना। नंबर 2 का सवाल है इब्राहिम अलैहिस्सलाम सिर्फ अल्लाह को सजदा करते थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम सिर्फ अल्लाह को सजदा करते थे। नंबर 3 का सवाल है लोग बादशाह को सजदा करते थे, लोग बादशाह को सजदा करते थे। नंबर 4 का जवाब है, नंबर 4 का सवाल है बादशाह बुतों की परस्तिश करता था, बादशाह बुतों की परस्तिश करता था। नंबर 5 का सवाल है बादशाह अल्लाह ताला को सजदा नहीं करता था, बादशाह अल्लाह ताला को सजदा नहीं करता था।
تو یہ جو ہے نا سارے جوابات آپ ان کے ترجمے کیجیے گا سارے جملے کی، انشاءاللہ کوشش کریں، انشاءاللہ ایک دن آئے گا. غلطی ہوگی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ڈسکرپشن میں نے ڈال دیا ہوا ان سارے جملوں کے کی جو عربی ہے، ان سارے جملوں کی عربی میں نے ڈسکرپشن میں ڈال دی ہے. آپ پہلے خود ٹرائی کیجئے گا، نوٹ بک میں لکھ لیں، اسکرین کیپچر کر لیں، نوٹ بک میں لکھ لیں سارے جملے، اور ان کے نیچے ان کا جو ہے نا عربی میں ترجمہ لکھیے، اور بعد میں ڈسکرپشن کے اندر جا کر دیکھیے گا میں نے کیا لکھا ہوا ہے. تو اس کے بعد دیکھتے ہیں اب اگلی پریکٹس کیا ہے. تو یہ دیکھیے گا کانا یسجدو کانا لا یسجدو، تو میں نے اس کو سمجھایا آپ کو تھوڑا سا تاکہ سمجھ لیں اس بات کو. کانا جو ہے نا مضارع کے ساتھ جب چلتا ہے تو یسجدو کا مطلب سجدہ کرتا ہے، لیکن کانا یسجدو کا مطلب سجدہ کرتا تھا یا سجدہ کر رہا تھا. تو اور کانا لا یسجدو سجدہ نہیں کرتا تھا نہیں سجدہ کر رہا تھا ایسا. تو دیکھیے گا میں نے 8 جملے اس کے لیے سمجھایا میں نے آپ کو. کان الملک یسجد للاصنام، تو کان الملک، تو کانا یسجدو سجدہ کرتا تھا یا سجدہ کر رہا تھا، دونوں ترجمے بنتے ہیں اس کے اندر کانا یسجدو میں. تو کان الملک یسجد للاصنام، بادشاہ بتوں کو سجدہ کرتا تھا. نمبر 2 کا جملہ دیکھیے گا کانا کا استعمال. اب الناس چونکہ جمع ہے تو یسجدون آئے گا، لیکن کانا ویسی رہے گا، کانا نہیں چینج ہوگا. کان الناس یسجدون للملک، لوگ سجدہ کرتے تھے، ہے نا، لوگ سجدہ کرتے تھے بادشاہ کو. کانا ابراہیم لا یسجدو، ابراہیم نہیں سجدہ کرتے تھے. تو کانا یسجدو کانا لا یسجدو، یہ ہم نے بتایا نا، کانا یسجدو اور کانا لا یسجدو افرمیٹو اور نیگیٹو دونوں کے ساتھ چلتا ہے، مثبت اور منفی دونوں کے ساتھ چلتا ہے یہ. تو کانا ابراہیم لا یسجد للاصنام، ابراہیم سجدہ نہیں کرتے تھے بتوں کو. کانا ابراہیم لا یخاف، دیکھو کانا ابراہیم لا یخاف، کانا یخاف کانا لا یخاف، کانا یخاف ڈرتا تھا، کانا لا یخاف نہیں ڈرتا تھا. کانا ابراہیم لا یخاف، ابراہیم نہیں ڈرتے تھے الملک بادشاہ سے. کانا میم لگانے کی ضرورت نہیں ہے، بس بغیر من کے استعمال ہوگا. خاف احدن، لا یخاف الملک، لا یخاف من الملک نہیں کہیں گے. کانا ابراہیم لا یخاف الملک، ابراہیم بادشاہ سے نہیں ڈرتے تھے. نمبر 5 دیکھیے گا کانا کا اور استعمال. کان الامام یخطب فی المسجد، دیکھیے گا کانا کا ترجمہ جو ہے نا کرتے تھے یا کر رہے تھے دونوں ہوگا. تو اب یہاں پر ترجمہ یوں بھی کر سکتے ہیں، کان الامام یخطب فی المسجد، امام صاحب مسجد میں خطبہ دے رہے تھے یا امام صاحب مسجد میں تقریر کر رہے تھے. تو ایسا کہیں گے ہم، امام صاحب مسجد میں تقریر کر رہے تھے تو ہم کہیں گے کان الامام یخطب، کانا یخطب تقریر کر رہے تھے، ہے نا، یا خطبہ دے رہے تھے یا خطبہ دیتے تھے، دونوں ترجمہ کریں گے. اور درس دینے کے لیے القی الدرس آتا ہے عربک میں، یلقی الدرس، تو ہم کہیں گے کان الامام یلقی الدرس فی المسجد، امام صاحب مسجد میں درس دے رہے تھے. دینے کے لیے یلقی آئے گا عربک میں، درس دینا اردو میں کہتے ہیں درس دینا، لیکن عربی میں درس دینے کے لیے القا یلقی آئے گا. کان الامام یلقی الدرس فی المسجد، امام صاحب مسجد میں کہیں گے شیخ صاحب مسجد میں درس دے رہے تھے تو کان الشیخ یلقی الدرس فی المسجد، ایسا کہیں گے ہم. اچھا دیکھیے گا اور استعمال. کان الاولاد یلعبون، اب یہ دیکھیے گا اولاد جمع ہے نا تو یلعبون آئے گا، لیکن کانا کانا ہی رہے گا، لیکن جو اس کے ساتھ جو ورب استعمال کر رہے ہیں وہ جمع کی شکل اختیار کرے گا کیونکہ یہ جمع ہے. اور کانا جو ہے نا ویسے ہی رہے گا، پہلے چکے آگے ہے نا، اس کے پہلے آتا ہے تو جو ہے نا ہمیشہ سنگولر یوز کریں گے اس کو. کان الاولاد یلعبون کرۃ القدم، بچے فٹ بال کھیلتے تھے یا کھیل رہے تھے، دونوں ترجمے کریں گے اس کے ہم. کان الاولاد یلعبون کرۃ القدم، بچے فٹ بال کھیلتے تھے یا کھیل رہے تھے، دونوں ترجمے صحیح ہے. اس کے بعد کنت العب، اب میں اپنے بارے میں کہوں گا تو کانا نہیں کہوں گا، میں کھیلتا تھا تو کانا العبو نہیں کہوں گا، کانا کی گردن مروڑ دیں گے ہم اور اس کو کنتو کر دیں گے. تو ہم کہیں گے کنتو العب، میں اپنے بارے میں بات کروں گا تو العب، کسی اور کے بارے میں بات کروں گا تو یلعبون، یلعبو یلعبون، ہے نا، یسجدو یسجدون، میں اپنے بارے میں بات کروں گا تو اسجدو، ہے نا، آپ کے بارے میں بات کروں گا تو تسجدو. ٹھیک ہے نا، یہ ایسی یہ جو ہے نا اس کو چینج کرنا پڑتا ہے ہمیں. تو میں کھیلا کرتا تھا یا میں کھیل رہا تھا تو کہیں گے کنتو العب، میں کھیل رہا تھا کنتو العب، یا میں کھیلتا تھا کنتو العب. کنتو العب کثیرا فی الصغر، صغر کا مطلب بچپن، چائلڈ ہوڈ، اس کو عربی میں کہتے ہیں صغر، صغیر کا مطلب چھوٹا، صغر کا مطلب بچپن. تو کنتو العب کثیرا فی الصغر، میں بچپن میں بہت کھیلتا تھا، میں بچپن میں بہت کھیلتا تھا. دیکھیے آئی یوز ٹو پلے، یوز ٹو
ایسا استعمال ہوتا ہے. اس کے بعد آخری ہے کننا نلعب. اب ہم بہت سارے اپنے کے بارے میں جمع متکلم کے بارے میں بات کریں گے تو اب نلعب کہیں گے, العب نہیں کہیں گے, اور کانا کو چینج کر دیں گے کننا سے. تو ہم لوگ کھیلا کر رہے تھے, کھیلتے تھے یا کھیل رہے تھے, تو ہم لوگ میدان میں کھیل رہے تھے تو کہیں گے کننا نلعب فی المیدان, کننا نلعب فی المیدان, ہم میدان میں کھیل رہے تھے. تو جب ہم جس کے بارے میں بات کریں گے اس کے حساب سے اس کو استعمال کریں گے کانا کو, تو کانا اور کنتو اور کننا اور فعل کو بھی جو ہے نا چینج کرنا پڑے گا ہمیں. یلعب یلعبون, تلعب تلعبون, العب نلعب, ہے نا. تو اس کی پریکٹس خوب کیجئے گا. اب اگلا دیکھتے ہیں اس کے بعد کیا ہے, تو الکلمات الجدیدہ, اس کے اندر الفاظ جو ہم نے پڑھے ہوئے وہ دیکھ لیتے ایک نظر میں اور انشاءاللہ جلدی ویڈیو ختم ہوگا. ایک لفظ پڑھا ہم نے امامہ, امامہ کا مطلب آگے, اور اس کا اپوزٹ آتا ہے خلف, خلف کا مطلب پیچھے. دیکھیے گا سیارتی امام البیت, میری گاڑی گھر کے سامنے, تو امامہ کا مطلب گھر, اور امامہ یا خلفہ کے بعد جو لفظ آتا ہے وہ ہمیشہ مجرور پڑھا جاتا ہے. اس بات کو نوٹ کیجئے گا اپنے نوٹ بک میں, ڈائری میں. امام البیت کہیں گے, امام البیت, امام البیت نہیں کہہ سکتے کبھی بھی جو ہے نا, ہمیشہ ہمیشہ اس کو اچھی طرح لکھیے گا اور یاد کیجئے گا, مائنڈ میں رکھیے گا اس کو کہ لفظ امامہ اور لفظ خلفہ کے بعد جو لفظ آتا ہے وہ مضاف الیہ کنسیڈر ہوتا ہے, اور مضاف الیہ عربک میں جو ہے نا مجرور ہوتا ہے, اس کے نیچے زیر استعمال ہوتا ہے ہمیشہ مضاف الیہ. تو یہ جو ہے نا امامہ مضاف اور البیت مضاف الیہ, مضاف الیہ مجرور ہوتا ہے. یہ رول لکھ کے رکھیے گا نوٹ بک میں کہ مضاف الیہ ہمیشہ امامہ مضاف اور البیت مضاف الیہ ہے, مضاف الیہ ہے, اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. لہذا امامہ یا خلفہ کے بعد جو لفظ آئے گا وہ مجرور استعمال ہوگا, زیر کے ساتھ استعمال ہوگا. یہ جو ہے نا بہت سارے لوگ جانتے ہیں لیکن غلطی کرتے ہیں, اس کو جو ہے نا بار بار پریکٹس کیجئے گا. یہ جو ہے نا بار بار بولنے اور پڑھنے سے آتی ہے یہ بات. بار بار جملوں کو پڑھیے گا جو ہے نا اپنے نوٹ بک میں, سارے ہر پیج کا جو ہے نا آپ اسکرین کیپچر کر کے رکھیے گا اور اس کو لکھیے لازماً, یا سیو کر لے اپنے موبائل میں, کم سے کم پڑھیے, اسکرین کیپچر کر کے خالی وقت نکالیے اور اپنے موبائل میں کھول کر جو ہے نا اس کو جو ہے نا ایک مرتبہ ریڈ کیجئے گا زور زور سے, اور اس کا ترجمہ بھی کیجئے گا تاکہ آپ کو جو ہے نا آپ کی انڈرسٹینڈنگ بڑھے. تو سیارتی امام البیتی, میری گاڑی گھر کے سامنے ہے, اور بیتی خلف المصرف, اب یہ دیکھیے گا خلف کا مطلب پیچھے, تو خلف اور امامہ ایک ہی رول چلے گا, بعد میں مضاف الیہ استعمال ہوگا, اس کے بعد جو لفظ استعمال ہوگا مجرور. تو بیتی خلف المصرف, میرا گھر بینک کے پیچھے. مصرف بک 2 میں پڑھا ہے ہم نے, مصرف کا مطلب ہوتا ہے بینک, اور بینک بھی استعمال کرتے ہیں عربک میں. ایک لفظ شروع میں ہم نے پڑھا مدینۃ, کان فی المدینۃ, تو مدینہ کا مطلب وہ نہیں ہے مکہ مدینہ, مدینہ کا مطلب سٹی, ٹاؤن. تو مدینہ اس کی جماعت یہ مدن ہے نا. تو یہ قرآن کے اندر یہ لفظ استعمال ہوا ہے مدینہ, قرآن کے اندر یہ لفظ استعمال ہوا ہے. انا کہیں گے کہ انا من مدینۃ ناگپور, میرا تعلق ناگپور شہر سے ہے, آئی ایم فرام ناگپور سٹی. تو مدینۃ ناگپور, ناگپور سٹی. حیدرآباد سٹی, مدینۃ حیدرآباد, ہے نا. بنگلور سٹی, مدینۃ بنگلور, ہے نا. تو مدینہ کا مطلب ہوتا ہے شہر, سٹی, ٹاؤن. ملکن ایک لفظ پڑھا ہے جو کہ آپ کو پتا ہے آلریڈی, ملکن, اور اس کی جمع آتی ہے ملوکن. ملکن کی جمع آتی ہے ملوکن. دونوں لفظ قرآن میں آئے, ملک بھی استعمال ہوا ہے اور ملوک بھی استعمال ہوا ہے قرآن میں. اور ملک, لام کے اوپر اگر زبر لگا دیں گے نا تو اس کا مطلب ہوتا ہے فرشتہ. تو قرآن میں یہ لفظ بھی استعمال ہوا ہے ملک, اور اس کی جمع آتی ہے لیکن ملائکہ. تو یاد رکھیے گا اچھی طرح, ملکن کا مطلب بادشاہ, اس کی جمع ملوکن, اور ملکن جو فرشتے کے معنی میں آتا ہے اس کی جمع ملائکتن آتی ہے. قرآن کے اندر یہ دونوں چاروں الفاظ استعمال ہوئے, ملکن, ملوکن اور ملکن, ملائکتن, چاروں الفاظ قرآن میں استعمال ہوئے. تو اچھی طرح یاد رکھیے گا اس کو. تو اور سارے الفاظ ہی جو ہے نا قرآن میں, آپ جو بھی پڑھ رہے ہیں قصص النبیین میں, اس کا بیس جو ہے نا قرآن ہی ہے اصل میں. قرآن کے اندر سارے الفاظ تقریباً آئے ہوئے, میں نہیں سمجھتا کہ کوئی لفظ ایسا ہو کہ الا ماشاء اللہ, اللہ ماشاء اللہ. اچھا, تو دیکھیے گا ملک کا مطلب بادشاہ. ہم کہیں گے اسم ملک البحرین حمد بن عیسی آل خلیفہ. جلالت الملک یہاں کے جو بادشاہ ہے بحرین کے, جلالت الملک حمد بن عیسی آل خلیفہ. تو اس کے بارے میں نے لکھا ہے کہ اسم ملک البحرین, بحرین کے بادشاہ کا نام حمد بن عیسی آل خلیفہ ہے. بہرحال ہم بحرین میں رہتے ہیں تو یہاں کے بادشاہ کا نام حمد بن عیسی آل خلیفہ ہے. بہرحال غضب یغضب ایک لفظ پڑھا ہے ہم نے, غضب یغضب باب سمع سے آتا ہے, اسی لیے میں نے سین لکھا ہے یہاں پر. آپ یاد رکھیے گا کوڈ کو, سین کا مطلب سمع, نون کا مطلب نصر, ضاد کا مطلب ضربہ. کوڈ کو یاد رکھیے گا اچھی طرح. غضب یغضب, غضب یغضب, سمع یسمع, غصہ ہونا. کہیں گے کہ بھی کسی سے کہنا ہو کہ غصہ مت ہو, ڈونٹ بی اینگری, تو کہیں گے لا تغضب, لا تغضب, لا تغضب, ہے نا. اور کسی سے کہنا ہو کہ آپ غصے میں کیوں, وائی آر یو اینگری, آپ غصہ کیوں ہیں, کیوں ناراض ہیں آپ, تو ناراض کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے غضب یغضب. تو لماذا انت غضبان, وائی آر یو اینگری, ہے نا, یا وائی آر یو فیوریس, آپ کیوں اتنے غصے میں ہیں.
अच्छा, तलबा यतलुबु नसरा से है, ये नसरा यंसुरु, तलबा यतलुबु को मतलब तलब करना, और किसी को बुलाना भी होता है तलबा यतलुबु, किसी को जो है ना बुला भेजना, किसी को जो है ना आने के लिए बोलना, तो उसको तलबा यतलुबु भी कहते हैं अरबिक में। तो कहते हैं किसी से कहना हो कि ये टीचर तुम्हें बुला रहा है, या टीचर तुम्हें बुला रहे हैं, टीचर आपको बुला रहे हैं, तो आपको हम कहेंगे कि अल मुदर्रिसु यतलुबुका, अल मुदर्रिसु यतलुबुका, है ना। आप जो है ना जुमले को आप इस्तेमाल कर सकते कहीं पर भी, लफ्ज़ मुदर्रिस को हटा कुछ और लगाइएगा। कहेंगे कि मेरे अब्बू आपको बुला रहे, तो अभी यतलुबू का, ऐसा कैसे कह सकते हैं हम, अभी यतलुबू का। और एक लफ्ज पढ़ा हमने जा ये जी ओ, ये लफ्ज बहुत पढ़ा हुआ है हमने, बुक 1 बुक 2 में बहुत पढ़ा ये लफ्ज। जा ये जी ओ का मतलब होता है आना, या ज़राबा यज़रिबु से है, ज़राबा ज़ुआद ज़राबा। और आने के लिए एक लफ्ज और भी इस्तेमाल होता है अरबी में, अता जाती, ये भी पढ़ा हुआ है हमने, अता जाती ऊपर ही पढ़ा है हमने, अता जाती और बा के साथ लाना। तो अता जाती ये जा ये जी ओ दोनों आने के माने में इस्तेमाल होते हैं। अगर किसी से कहना होगा कि भी तुम आज मत आओ, कल आओ, तो कहेंगे ला तअतिनिल यौमा, ला तअतिनिल यौमा, तुम आज मत आओ, इतनी गदन, कल आओ, है ना। डोंट कम टुडे, कम टुमारो, तो हम कहेंगे ला तअतिनिल यौमा इतनी गदन, आज मत आओ, कल आओ, ऐसा कहेंगे हम इसको। तो अतायाती को इस्तेमाल करेंगे, बहुत इस्तेमाल होता है अरबिक में अतायाती। और जायजी वो बहुत इस्तेमाल होता है, कहेंगे कि भी आज मत आओ, ला तजीनिल यौमा जिनी गदन, तो जा को भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर, ला तजीनिल यौमा जिनी गदन, तो अतायाती ज्यादा इस्तेमाल होता है ऐसे मौके पर। तो बहरहाल इसके बाद देखते हैं, और एक लफ्ज और पढ़ा हमने, खाफा यखाफो, डरना, समिया इसमों से, खाफा यखाफो फेल मुअत्तल है ये, खाफा असल में खवेफा, खाफा यखाफो, खवेफा यखवफो है असल में ये, समय इसमों से, खाफा यखाफो डरना, कहेंगे कि भी किसी से मत डरो, ला तखफ, ला तखफ, कुरान में भी ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ, खाफा यखाफो तो बहुत इस्तेमाल हुआ कुरान के अंदर। देखिएगा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब मूसा अलैहिस्सलाम के सामने जो है ना जादूगरों ने लाठियां फेंकी थी ना अपनी, तो वो जो है ना वो उनकी जो रस्सियां और लाठियां फेंकी थी, तो वो सांप बन गए थे। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थोड़ी देर के लिए सहम गए थे, तो अल्लाह ने फरमाया कि फलम्मा फअौजस फी नफ्सिही खीफतम मूसा कुलना ला तखफ इन्नका अंतल आला व अलक़ि मा फी यमीनिका तलक़फ़ मा सनऊ इन्नमा सनऊ कैदु साहिरिन वला युफ्लिहु साहिरु हैथु अता। तो जिन लोगों पर जादू के असरात होते हैं उनके सामने ये आयत जो है ना बार बार पढ़ी जाए तो जादू के असरात खत्म हो जाते हैं। मैंने इस आयत की बरकत से जो है ना बहुत सारे लोगों के जादू के असरात अल्हम्दुलिल्लाह खत्म किए। मेरे पास जो है ना तकरीबन 3 आयतें जो है ना मूसा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में जो जादूगर मुकाबले में उतरे थे, बहुत सारी आयतें, उनमें से तीन मकामात पर बड़ी जिक्र किया गया है। तो तीनों मकामात की आयतें मुझे याद है, और मैंने उन तीनों मकामात के आयात को मैंने जादू और जिन्नात और शयातीन की जो जिन लोगों पर असरात थे उन पर पढ़ा मैंने अल्हम्दुलिल्लाह। तकरीबन महीने 2 महीने के अंदर जो है ना बहुत सारे अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 3 महीने लग गए थे उनके जो है ना बेहतर होने में। लेकिन जो है ना तकरीबन 1 घंटा पढ़ता था मैं। तो जो है ना 11 मरतबा सूरतुल फातिहा, 11 मरतबा आयतुल कुर्सी, और जो है ना कम से कम 7 मरतबा तो पढ़ना ही चाहिए हमें। अगर किसी पर रुक़िया कर रहा हो, किसी पर जो आसिब असरात हो, नजर लग गई हो, जादू हो, शैतान के असरात हो, घर के अंदर कोई शैतान प्रॉब्लम कर रहे हो, तो आप जोर जोर से जो है ना सिर्फ बैठ जाओ और सिर्फ जो है ना अगर आपको याद नहीं तो लिख ले किसी पेपर पे। तो 7 मरतबा सूरतुल फातिहा पढ़ ले, 7 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ ले, 7 मरतबा आमन और रसूल से लेकर जो है ना आखिरी सूरह बकरा की जो 3 आयतें हो, आमन और रसूल बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिही, ये पढ़ ले 7 मरतबा। और उसके बाद जो है ना 7 मरतबा कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, और जो है ना 7 मरतबा ये जो ना जादू और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और जादूगरों का जो वाक़या है, ये जो 3 आयतें हैं। एक आयत है कि वावहैना इला मूसा अन अलक़ि असाक, वावहैना इला मूसा अन अलक़ि असाका फ़इज़ा हिय तल्क़फ़ु मा याफ़िकून फ़वक़अल हक़्क़ु व बतला मा कानू यअमलून फ़ग़ुलिबू हुनालिका वन्क़लबू साग़िरीन व उल्क़िय अस्सहरतु साजिदीन क़ालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन रब्बि मूसा व हारून। ये एक आयत है, कई आयतें हैं ये। और उसके जो है ना उसके बाद दूसरे मकाम पर कुरान के अंदर ये एक मकाम पर है, फिर कुछ आयतें दूसरे मकाम पर है। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअतुम बिहि अस्सिह्रु इन्नल्लाहा सयुब्तिलुहु इन्नल्लाहा ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन व युहिक़्क़ुल्लाहुल हक़्क़ बिकलिमातिही वलौ करिहल मुजरिमून। ये दूसरे मकाम पर है ये, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से ही है ये आयतें और जादूगरों के ताल्लुक से है।
یہ دوسرے مقام پر. اور ایک تیسرے مقام پر ہے فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَىٰ قُلْنَا لَا تَخَفْ إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَىٰ وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَىٰ. تو ان آیتوں کو جو ہے نا یہ تیسرے مقام پر ہے یہ آیت. تو ان آیتوں کو اگر آپ کو یاد کرنا ہے تو آیت یاد کر لینا چاہیے ہمیں, اور اس کو 7 مرتبہ ہر جو ہے نا ہر موقع کی آیت کو 7 مرتبہ ان تینوں کو پڑھے اور بدن پہ پھونک دے اس کے, اور صرف سامنے اس کو بٹھا کے پڑھ دے صرف, اور پانی میں پھونک دے, تیل میں پھونک دے, شہد میں پھونک دے, اس پانی پلائے اس کو اور شہد پلائے, تو انشاءاللہ اس کو جو ہے نا ایک ٹائم آئے گا کہ انشاءاللہ وہ یا تو الٹی کے ذریعے سے جو ہے نا اس کا جادو باہر ہو جائے گا. جنات شیاطین اگر اس کو پریشان کر رہے تو انشاءاللہ اس کا پیچھے چھوڑ دیں گے. گھر کے اندر اگر جنات شیاطین پریشان کر رہے ہو تو آپ ان آیتوں کو لکھ لیں اور 7 مرتبہ جو ہے نا زور سے صرف پڑھیے صرف, اور چاروں طرف پھونک دیجئے. تو انشاءاللہ جو ہے نا آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ وہ جو ہے نا مجبور ہوں گے گھر سے نکلنے پر. تو میں نے چاہا کہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں ان ساری چیزوں کو. تو بہرحال ہم آگے بڑھتے ہیں, اور اگر آپ چاہیں گے کہ میں آپ کے لیے رقیہ پڑھ دوں 1 مرتبہ تو مجھے کامنٹ باکس میں مجھے ریکویسٹ کیجیے گا, جو لوگ چاہتے ہیں. اگر جو ہے نا زیادہ لوگ مجھے ریکویسٹ کریں گے تو انشاءاللہ پھر میں تقریباً 1 گھنٹہ, تقریباً آدھے سے پون گھنٹے کا رقیہ میں ریکارڈ کر کے آپ لوگوں کے لیے ڈالوں گا انشاءاللہ. تو جو ہے نا آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اچھا, نمبر 2, اس کے بعد جو ہے نا ایک لفظ پڑھا ہے ہم نے کہ احیا یحیی. احیا یحیی کا مطلب ہوتا ہے زندہ کرنا یا زندگی دینا. باب فعال سے آتا ہے یہ احیا یحیی احیاء, زندہ کرنا, حیات دینا, موت دینا. قرآن میں بہت آیا ہوا ہے یحیی و یمیت. ہم قرآن جو صبح شام کی دعائیں پڑھتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد علی کل شیء قدیر, اس کے اندر یحیی و یمیت. اسی طرح جو ہے نا مارکیٹ میں جاتے وہ دعا پڑھتے اس میں بھی یحیی و یمیت ہے. اچھا, امات یمیت, تو یہ بھی باب فعال سے, امات یمیت اماتۃ, کسی کو موت دینا. اس کے بعد ایک لفظ پڑھا ہم نے دعا یدعو. دعا یدعو کے 2 معنی آتے ہیں, ایک تو دعا کرنا اور ایک تو کسی کو بلانا بھی. دعا یدعو, کسی سے کہنا ہوگا کہ خالد کو بلاؤ تو کہیں گے ادعو خالدن, ادعو خالدن, خالد کو بلاؤ. اچھا, دعا یدعو نصر ینصر سے آتا ہے, یہ فعل معطل ہے یہ. اور کسی سے کہنا ہوگا کہ بھی اللہ کے ساتھ کسی کو مت بلاؤ یا کسی کو مت پکارو یا کسی سے دعا مت کرو, تو ہم کہیں گے لا تدعو مع اللہ احدا, اللہ کے ساتھ کسی اور سے بھی دعا مت کرو تم, یعنی صرف اللہ سے دعا کرنی چاہیے. اب یہ نہیں جا رہے کہ بھی یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا تو صبر کرے, ویٹ کرے, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. آپ آپ اللہ سے دعا کرتے رہے گڑ گڑاتے رہے, اور ایک وقت آئے گا معاملہ آپ کا حل ہو جائے گا. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, مہینے 2 مہینے کے بعد جو ہے نا پھر وہ بکرا لے کر اور چادر لے کر جو ہے نا شہر اور گلی گھومتے رہتے ہیں, لیکن دینا تو اللہ ہی نے ہے. پوری کائنات مل کر جو ہے نا آپ کو ایک کھجور بھی نہیں دے سکتی ہے, ٹھیک ہے نا. تو لا تدعو مع اللہ احدا, اللہ کے ساتھ کسی کو بھی جو ہے نا پکارو مت. اس کے بعد جو ہے نا ترک یترک, ترک دیکھیے گا دعا یدعو جو ہے نا قرآن میں بہت استعمال ہوا ہے, بہت زیادہ. اس لفظ کو اچھی طرح یاد رکھیے گا, دعا یدعو. اس کے بعد ہم ایک لفظ دیکھتے ہیں ترک یترک. ترک یترک کا مطلب ہوتا ہے چھوڑ دینا کسی چیز کو. ہم کہیں گے ایک حدیث ہے بڑی مشہور کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر, جس نے نماز کو چھوڑا جان بوجھ کر اس نے کفر کیا گویا, ہے نا. اور کسی سے کہنا ہوگا کبھی بھی نماز مت چھوڑو, تو ہم کہیں گے لا تترک الصلاۃ ابدا, لا تترک الصلاۃ ابدا, کبھی بھی نماز نہیں چھوڑو. تو بلیدون ایک لفظ پڑھا ہم نے, بلید کا مطلب ہوتا ہے بے وقوف یا بدھو کے معنی میں, اسٹوپڈ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. اس کا اپوزٹ ذکیون, ہم نے بک 2 میں پڑھا ہوا یہ. تو دونوں لفظ استعمال ایک جملے میں نے کر دیا آپ کے لیے کہ بلال ذکی واخوہ بلیدون, کہ بلال تو ہوشیار ہے لیکن اس کا بھائی جو ہے نا بلال ہوشیار ہے اور اس کا بھائی بدھو ہے. بلال ذکی واخوہ بلیدون. اس کے بعد ایک لفظ پڑھا نے فہم یفہم. فہم یفہم کا مطلب ہوتا ہے سمجھنا, سمجھ اسمو سے ہے یہ. کہیں گے کہ انی فہمت الدرس, میں سبق سمجھ گیا. انی فہمت الدرس, میں سبق سمجھ گیا. کہنا ہوگا کہ میں نے آج سبق نہیں سمجھا, تو کہیں گے ما فہمت الدرس اليوم, ما فہمت الدرس اليوم, آج میں نے سبق نہیں سمجھا. ایک لفظ ہے اور اس کے اندر ایک لفظ جو اور ہم نے پڑھا ہوا ہے سکت یسکت, تو خاموش ہونے کے معنی میں, نصر ینصر سے ہے یہ. تو کہیں گے کہ بھی کسی سے کہنا ہو کہ خاموش رہو, تو ہم کہیں گے اسکت. اور کسی سے کہیں گے کہ آپ کیوں خاموش ہے, why are you silent, تو ہم کہیں گے لماذا انت ساکت, یہ کہیں گے ہم. خجل یخجل ایک لفظ پڑھا ہم نے, سمع اسمو سے ہے یہ, شرمندہ ہونے کے معنی میں. کسی سے کہیں گے کہ خالد بہت شرمیلا ہے, تو کہیں خالد خجول, خالد خجول. خجول کا مطلب شرمندہ, شائی. اور کسی سے کہنا ہو کہ شرم مت کرو, شرماؤ مت, ڈونٹ شائی یا ڈونٹ فیل شائی, تو کہیں گے لا تخجل, شرماؤ مت. اور ایک لفظ پڑھا ہم نے وجد یجدو, پانا. وجد یجدو کا مطلب پانا. کہیں گے کہ انی ما وجدت منک جوابا الی الان, مجھے آپ تک آپ کی طرف سے کوئی جواب نہیں ملا ہے. انی ما وجدت منک جوابا الی الان, مجھے الی الان کا مطلب اب تک, مجھے اب تک آپ کی طرف سے کوئی جواب نہیں ملا.
تو یہ وجد یجدو کا استعمال بہت ہی زیادہ ہے قرآن میں. تو یہ سارے الفاظ جو ہے نا یہ قرآن کے اندر استعمال ہوئے ہیں, اور کامن عربک کے اندر بھی جو ہے ڈیلی یوز میں بھی یہ سارے الفاظ ہیں. تو ان الفاظ کو اچھی طرح یاد رکھنا ہے. جو بھی الفاظ میں آپ کو لکھوا رہا ہوں سارے قصص النبیین کے الفاظ بڑے کام کے اور پوری لائف میں آپ کو کام آئیں گے انشاءاللہ. تو یہ دیکھیے گا, اسی پر ہم اپنا ویڈیو ختم کرتے ہیں. جو بھی دو تمرینیں میں نے ڈالی ہے ان کا ڈسکرپشن میں سولوشن ڈالا ہوا ہے, آنسر ڈالا ہوا ہے, ان کو دیکھ لیجیے گا. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.